اللہ کا فریض ادا کر. دور نبوی میں صحابہ کی اکثر وقت مسجد میں گزرتا تھا, لہذا ہمارا وقت مسجد میں لگے. لوگوں کو خوش آمد کر کے مسجد میں لا, لوگوں کو خوش آمد کر کے مسجد میں لا. ایمان کی مجلس قائم, مسجد ہماری اعمال سے آباد ہوں, قرآن پڑھا جائے.